السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے شراب پی اللہ تعالیٰ اس سے 40 راتیں راضی نہیں ہوتا، اگر وہ اسی حالت میں مر گیا تو کفر کی موت مرا، اور اگر توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرما لیتا ہے، اور اگر دوبارہ یہ حرکت کی یعنی کہ شراب پی تو اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ اسے طینۃ الخبال سے پلائے۔ سیدہ اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے پوچھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، طینۃ الخبال کیا چیز ہے؟ فرمایا جہنمیوں کی پیپ ہے۔ اللہ اکبر۔ مسند احمد کی 7475 نمبر حدیث ہے، شراب پینے والے اور اس کے عادی توجہ کریں کہ وہ کس قدر بڑے گناہ میں ملوث ہیں۔ اللہ عز و جل ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ان کو اس سے نجات عطا کرے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔